السلام علیکم، میں ہوں لیاقت چیمہ اور آپ دیکھ رہے ہیں الخدمت نیوز۔ عمل خدمت یونین کی طرف سے ایس ایچ او اویلی لکھا مار محمد اسماعیل انسپیکٹر، رانا محمد اسلم انسپیکٹر، غلام مرتضی بلوچ سب انسپیکٹر کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے کانسٹیبل محمد سرفراز کی ریٹائرمنٹ پر بہت اچھا انتظام کیا۔